بود حرکی نمید تو حرکیه بینده یه دا یه حرکیه نه کسکی بی دیگه لالی دیگه بود جبا نه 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 شاری گر رہے دو لو نے تو کسکی بی پاس کر سکتے اپنے کار انگر میں اپنے کار کیا ملے شاٹ گئی اسے آج پھر دوسری بار تلنگانہ اسٹیٹ کو یہ موقع دیا گیا ہے یہاں پہ انٹرویوز کا جو کہ چھ اسٹیٹ کے انٹرویوز جو ایچ اوز اور ایچ اوز کے انٹرویوز ہمارے پاس سے لیے جا رہے ہیں سینٹرل حج کمیٹی کی جانب سے پوری ان کی ٹیم یہاں پہ آ کے ان کے چھ آفیسرس آ کے یہاں پہ ہمارے پاس انٹرویوز لے رہے ہیں جتنے بھی آفیسرس ہیں یہاں سے تلنگانہ سے جانے والے اور خاص کر جو دوسرے دیگر پانچ اسٹیٹس ہے جیسا کہ لکشادیپ ہے کیرلا ہے آندھرا پردیش ہے کرناٹکا ہے تمل ناڈو ہے اور خاص کر ہمارا تلنگانہ کیونکہ یہ سب چیزیں اور خاص کر یہاں پہ انٹرویوز لینے کی وجہ بھی یہی ہے کیونکہ اب کرائم نہیں ہے پہلی بات تو تلنگانہ میں اور خاص کر ہمارے حکمران جو اچھی فیسلٹیز جو اچھی چیز یہاں پہ دے رہے ہیں اور خاص کر تلنگانہ مہمان نوازی میں بھی مشہور ہے یہ وجہ سے بھی یہاں کی ہر وہ چیز سہولتوں کو دیکھتے ہوئے ہر وہ چیز کو دیتے ہوئے جتنے بھی انٹرویوز لیے جا رہے ہیں گزشتہ سال بھی ہمارے پاس ہی ہوئے تھے چھ اسٹیٹس کے انٹرویو اور اس بار بھی سینٹرل حج کمیٹی کی جانب سے تلنگانہ کو یہ موقع دیا گیا ہے 590 لوگ یہاں سے انٹرویوز دیں گے آ کے یہاں پہ ٹوٹل آفیسرس جس میں اے ایچ اوز اور ایچ اوز رہیں گے سلیکٹ یہاں سے ہی ہوں گے وہ لوگ ابھی تک کوئی سلیکشن کا نہیں آج تو پہلا دن تھا شروعات ہوئی اور سلیکشن کرنے کے لیے ڈائریکٹ ان کو وہ آتا ہے کسی کا اس کے اندر وہ نہیں چلے گا جو بھی ہے یہاں انٹرویو جو بھی پاس ہوئیں گا جو بھی انٹرویو میں سلیکٹ ہوئیں گا انہوں ہی سلیکٹ ہوں گا کتنے دن ہیں انٹرویوز اور آنے والی مارچ کی یہی مہینے کی جو 12 تاریخ تک رہیں گے انٹرویوز یہ مہینے کی 14 تاریخ تک رہیں گے انٹرویوز